وزیر اعلیٰ پنجاب کی زیر صدارت امن و امان سے متعلق امور کا جائزہ اجلاس. وزیر اعلیٰ مریم نواز نے عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم پر فول پروف سیکیورٹی کا حکم دے دیا. صوبائی سرحدی چوکیوں کی تعداد بڑھانے کی تجویز وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف نے منظوری بھی دے دی. وزیر اعلیٰ پنجاب کی زیر صدارت امن و امان سے متعلق امور کا جائزہ اجلاس لیا گیا. مزید تفصیلات جانتے رہنا کامران سے. جی کامران بتائیے کہ کیا تفصیلات اس حوالے سے. جی بالکل, پنجاب ضلع پنجاب کی زیر صدارت اجلاس ہوا جس میں امن و امان کے متعلق امور کا جائزہ لیا گیا. اور خاص طور پہ اس معظم نبی کے حوالے سے وزیر اعلیٰ نے فول پروف سیکورٹی کے احکامات جاری کیے. انہوں نے یہ کہا کہ اپنی سبقان کو مائک قرآن کے پاس خود تیار کر ان سے ملنا چاہیے. اور اسی حوالے سے انہیں سروائی سرحدی چوکیوں کی تعداد بڑھانے کی تجویز دی ہے. پولیس اہلکاروں کی اے پی سی بول پروف گاڑیاں اور دیگر جو سامان ہے جس میں بول پروف جیکٹ بھی شامل ہے وہ بھی دینے کا حکم دیا ہے. اس کے علاوہ بارڈر فورڈ چیک پوسٹوں کو مزید مضبوط کرنے کا حکم دیا ہے. بارڈر ملٹی پولیس جو ہے اس کی کشتی دینا اور دینے کی بھی ہدایت دی ہے. آن ڈیوٹی پولیس اہلکاروں کو سوشل میڈیا پر اور کیمرے استعمال کرنے پر مکمل پابندی عائد کر دی. شکریہ کامران.